बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं नसरुल्लाह मलिक। नाज़रीन, मियां नवाज शरीफ मुस्लिम लीग नवाज के एक बार फिर सदर बन गए हैं और आज उन्होंने अपनी पुरानी तारीख फिर दोहरा दी है। नवाज शरीफ को जो गिले शिकवे थे, जिसका अक्सर वो इजहार करते हैं कि मेरे सीने के अंदर बड़े दुख हैं, मैंने बड़ी मसाइल का सामना किया और मेरे साथ बड़ी ज़्यादतियाँ की गई हैं, आज नवाज शरीफ एक बार फिर फट पड़े हैं। वो कहते हैं कि अच्छी भली उनकी हुकूमत चल रही थी 1993 में, मुल्क तरक्की की तरफ गामजन था, लेकिन उनकी हुकूमत को हटा दिया गया। मुझे बताया जाए कि मुझे इक़्तिदार से क्यों निकाला गया था। फिर 97 में उनकी हुकूमत आई और उसके बाद 99 में नवाज शरीफ को फिर निकाल दिया गया। मोटरवे इस मुल्क के अंदर बन रही थी, लेकिन मुझसे कहा जा रहा था कि आप पैसा ज़ाया कर रहे हैं। मैंने धमाके किए, एटमी धमाके किए, उसके बाद मुल्क के अंदर मार्शल लॉ लगा दिया गया। अदलिया का जिक्र करते हुए नवाज शरीफ ने पूरी तफसील बयान की कि किस तरीके से उनको हुकूमत से निकाला गया, किस तरीके से मॉनिटरिंग जज मुकर्रर किए गए और किस तरीके से साबिक चीफ जस्टिस ये कहते थे कि नवाज शरीफ और उनकी बेटी को जेल भेजना है। गोया नवाज शरीफ एक तरफ साबका एस्टैब्लिशमेंट से गिला शिकवा करते नजर आ रहे हैं और दूसरी तरफ अदलिया के किरदार पर भी उंगलियां उठा रहे हैं। उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह कहा कि इमरान खान साहब के पास मैं चल कर गया और उनसे बातचीत की। उन्हें कहा 35 पेंशन की बात छोड़ें, आएँ, मुल्क की तरक्की के लिए मिलकर किरदार अदा करते हैं। लेकिन फिर अचानक इमरान खान लंदन चले गए। लंदन में एक प्लान तरतीब दिया गया, जिसके बाद मुझे इक़्तिदार से निकालने के लिए धरनों का आगाज़ कर दिया गया। नवाज शरीफ इन बातों का बारहा जिक्र कर चुके हैं, कुछ अर्सा खामोश होते हैं, लेकिन उसके बाद दोबारा उन्हीं बातों को दोहराना शुरू कर देते हैं। आज नवाज शरीफ ने वही तकरीबन बातें दोहराई हैं जो माजी में वो अक्सर गिले शिकवे करते रहे हैं। साथ ही साथ अपनी क़यादत को, अपनी लीडरशिप को यह खराज तहसीन भी पेश किया कि आज जो लोग मेरे साथ खड़े रहे वो आज हुकूमती ओहदों पर बैठे हुए हैं। इसके साथ साथ अगर मुल्क की सियासत को देखा जाए तो आपको नज़र ही आता है कि मुल्क के अंदर इस वक्त अदलिया और सियासतदान आपस में लड़ते हुए नजर आते हैं। एक टकराव की कैफियत है और यह भी कहा जा रहा है कि अदालती रिफॉर्म्स के हवाले से अदलिया के अंदर भी बेचैनी पाई जाती है। इसलिए कुछ फैसले ऐसे सामने आ रहे हैं, कुछ ऐसे बयानात सामने आ रहे हैं जो तनकीद की जद में भी आते हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो आज खुद नोटिस ले चुकी है तौहीन अदालत के हवाले से, उस पर भी अब सवालात उठते हैं कि क्या एक मखसूस गिरोह को या एक मखसूस पार्टी को जो हुकूमत का साथ दे रही है उसे ही तौहीन अदालत के नोटिस जारी किए जा सकते हैं, या दूसरी तरफ बैठे हुए लोग जो किरदार अदा कर रहे हैं और जो बयानात दे रहे हैं उन्हें भी कभी पूछा जाएगा। ये गोया तौहीन अदालत के हवाले से भी एक तकसीम नजर आती है और वो तकसीम बड़ी वाज़ेह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो मर्जी कहती रहे, अदलिया पर इल्ज़ाम लगाए, जजेस पर इल्ज़ाम लगाए। माजी में भी हुकूमत से जब वो निकली तो जिस तरीके से वफाकी वज़रा ने, साबिक वफाकी वज़रा ने इल्ज़ामात आयद किए थे, ना उन्हें कोई तौहीन अदालत का नोटिस मिला, ना ही उन्हें किसी मुकदमे का सामना करना पड़ा। लेकिन एक लंबी तारीख मुस्लिम लीग नवाज के पास है। दानियाल अजीज, तलाल चौधरी, निहाल हाशमी सारे डिस्क्वालीफाई हुए। और उससे पहले अगर माजी की तारीख देखें तो यह भी कहा जाता है कि जब सुप्रीम कोर्ट पर मुस्लिम लीग ने हमला किया था, उस हमले के नतीजे में भी अख्तर रसूल, मियाँ मुनीर लाहौर से रुकन कौमी असम्बली, तारक अजीज़ रुकन कौमी असम्बली, सब डिस्क्वालीफाई हुए थे। लेकिन तहरीक इंसाफ को एक लाडला तस्वर ज़रूर किया जाता है। ये भी आज के प्रोग्राम का मौजू होगा। साथ ही साथ मियाँ नवाज शरीफ ने आज जिन गिले शिकवों का दोबारा से तज़किरा किया है उस पर बातचीत करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर साफ़ी जनाब हसन अयूब साहब। हसन साहब आपका बहुत शुक्रिया, उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं। सीनियर साफ़ी जनाब साकिब बशीर साहब, उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं सीनियर साफ़ी इमरान वसीम साहब, ताकि हम कोर्ट के मामलात भी देखें और जिस तरीके से जो कुछ अदालतों की और इस वक्त हुकूमत के माबैन जो एक कशीदगी नज़र आती है, इसको भी आज के प्रोग्राम इसका अहाता करेंगे। प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले हसन अयूब साहब, मैं आपको कुछ चीज़ें ऐसी जो गिले शिकवे हैं नवाज शरीफ के, वो आपके सामने रखता हूँ। आपको लगता है कि नवाज शरीफ कभी खामोश होते हैं, कभी बोल पड़ते हैं, ये दुरानिया जो है कभी बढ़ जाता है, कभी रुक जाता है, आखिर मसला क्या है? मुझे ये बताया जाए, मुझे ज़रा समझाया जाए क्या वजह थी कि 1993 में, मार्च 1993 में शायद या उससे पहले एक आध महीने का फ़र्क होगा, हमारी हुकूमत का क्यों तख्ता उलट दिया गया? ये मैं पूछना चाहता हूँ। वजह मुझे बताया जाए। एक 3 बंदे बैठ के 25 करोड़ अवाम की नुमाइंदगी करने वाले वज़ीर आज़म को फॉर लाइफ डिस्क्वालीफाई कर रहे हैं। किसी दुनिया के मुल्क में वज़ीर आज़म या सदर जो है वो जज से नहीं निकाल सकते। सबके झूठे केसेस थे जो आज एक्सपोज हो रहे हैं, बारी बारी हुए या नहीं हुए, हमने बेवजह भुगते हैं, लेकिन हमने हुकूमत भी हमसे छीनी गई। जज शौकत सदीकी साहब कहते हैं कि मेरे पास ये
जर्नैल आए और उन्होंने कहा जी कि नवाज शरीफ को और मरियम को आपने अंदर रखना है, जेल में, बाहर नहीं आने देना। हसन अयूब साहब, मियां नवाज शरीफ जो आज गिले शिकवे नज़र अदा करते हुए नज़र आ रहे हैं, माजी में भी इस किस्म की तकारीर मियां नवाज शरीफ करते रहे हैं, लेकिन आज उन्होंने साबिक इस्टेब्लिशमेंट के साथ साथ अदलिया का जिक्र भी किया है। सच बोला है साबिक वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने, सच बोला है। और नवाज शरीफ साहब की एक आदत है, लोग समझते हैं कि वो खामोश हो जाते हैं, वो जब बोलना चाहें तो बात करते हैं। यानी आप उनके पास जाएं, उनसे बात करें, जितने मर्जी सवालात करें, जिस बात का जवाब वो देना चाहेंगे, जब वो जो बात करना चाहेंगे बात करेंगे, आपकी टर्म्स के ऊपर वो कभी बात करते भी नहीं हैं। तो उन्होंने पहले भी ये जो आज बातें की हैं ये पहले कर चुके हैं, उन बातों को रिपीट किया है। 21 अक्टूबर को जब वो वापस आए थे तो वो समझ रहे थे कि शायद इस वक्त मुल्क को जो है वो तकसीम से बचाना है और मुल्क को इकट्ठा जो है तमाम लोगों को जोड़कर जो आपके ख़राब मुआशी सूरत हाल है उसका जो है वो तकाजा ये है कि सब मिलकर चलें। लेकिन फिर उन्होंने देखा कि तमाम लोग मिलकर नहीं चल रहे, हर एक ने अपने अपने मुफादात के लिए, चाहे वो इदारे हैं, चाहे वो सियासी शख्सियात हैं, चाहे वो सियासी जमातें हैं, और क्या विद इन इवन पार्टीज़, हर बंदा अपने मुफाद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए या अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए काम कर रहा है। किसी को मुल्क के मुफाद की कोई जो है वो गर्ज नहीं है। तो लिहाजा उन्होंने फिर अपना वो जो माजी की तल्ख हकीकतें हैं उनको जो है वो सामने लेकर आए और उन्होंने कहा कि ठीक है, फिर जो अदलिया भी जो करती रही, जिस तरीके से रिसीवेबल अमाउंट उन्होंने बताकर कि जी बेटे से तनख्वाह जो ख्याली तनख्वाह थी, उसका भी जिक्र जो सिर्फ ऑन डॉक्यूमेंट थी, उसके ऊपर आपने ब्लैक लॉ डिक्शनरी इस्तेमाल करके उनको ताहयात नायल कर दिया। देखिए, इस तरह मुल्क नहीं चलते। आप एक रनिंग गवर्नमेंट को किस तरीके से एक ख्याली बात के ऊपर आपने जो है वो प्राइम मिनिस्टर को घर भेज रहे हैं विदाउट ट्रायल। ये पाकिस्तान की अदालती तारीख का स्याह फैसला है जिसको जजेस भी बतौर नज़ीर जो है वो पसंद नहीं करते। तो अब ये ग्राउंड रियलिटीज़ हैं। तो नवाज शरीफ अगर उन ग्राउंड रियलिटीज़ का इजहार कर रहे हैं, लेकिन अभी आज वो बोले हैं, अल्लाह बेहतर जानता है वो दोबारा कब बात करेंगे, लेकिन वो जब बात करेंगे, जब वो चाहेंगे तब बात करेंगे। साकिब बशीर साहब, ये जो आज मियां नवाज शरीफ ने तज़किरा किया, यकीनी बात है साहब का इस्टेब्लिशमेंट का वो तज़किरा कर रहे थे, 93 में निकले, 99 में निकले, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने आज अदलिया पर भी तनकीद की है, साबिक चीफ जस्टिस पर तनकीद की है कि मेरी और मेरी बेटी को जो है वो जेल भेजने का मंसूबा था। लंदन प्लान, एक नया लंदन प्लान भी मियां नवाज शरीफ ने सामने रख दिया है, हालांकि उनके ऊपर इल्ज़ाम लगता है कि वो लंदन प्लान के तहत वापस आए हैं। लेकिन नवाज शरीफ जिस लंदन प्लान का जिक्र कर रहे हैं उसमें साबिक चीफ जस्टिस का भी जिक्र भी है, साथ उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट का भी जिक्र भी है, साथ इमरान खान साहब का जिक्र भी है। इमरान खान साहब बेनिफिशरी थे इस सारी सूरत हाल के। आज अगर अदलिया जो है उसको के हवाले से शिकवे हैं PTI के, यही शिकवे नवाज शरीफ साहब को? नवाज शरीफ साहब के शिकवे बिल्कुल दुरुस्त हैं, और ये तो मेरे ख्याल में वो ना कहें तब भी हमें पता है, हमने ग्राउंड में देखा है जो कुछ हुआ। एक चलती हुकूमत को घर भेजा गया, एक जो मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म थे उनको घर भेजा गया, एक बहुत ही गैर मामूली वाक़या था। और उस वक़्त मॉनिटरिंग जज लगाया गया, जिस तरह ट्रायल चलाया गया, हर चीज़ पर सवाल हैं। सुप्रीम कोर्ट से लेकर नीचे ट्रायल कोर्ट तक जितने उनके खिलाफ फैसले आए, उन फैसलों पर जो है वो सवालात हैं। और जो 2014 के धरने की वो बात कर रहे हैं, वो भी हकीकतें बाद में खुलती गई। हर कोई जो है वो उस हवाले से आगाह भी था, बाद में उसके हक़ाइक़ भी सामने आ गए। तो ये तो मेरा ख्याल में कोई दो राय नहीं है कि एक चलती हुकूमत के ख़िलाफ़ इस तरह के धरने होना, चलती हुकूमत के ख़िलाफ़ कहीं ना कहीं अदलिया का इस्तेमाल होना, जिसका अल्टीमेटली जो नुकसान हुआ है वो मुल्क का हुआ है। अल्टीमेटली उसका नुकसान जो भुगत रहे हैं वो आवाम भुगत रही है। और वो 2014 से लेकर 18, 19, 20 तक जो कुछ होता रहा, उसके बेनिफिशरी तो डेफिनेटली इमरान खान थे। अब इमरान खान जो है वो निकले हैं 2022 के बाद, तो 2024 तक अभी वो जो है वो सलाखों के पीछे हैं। अब क्या वो उनको समझ आई होगी कि 2014 के धरने ठीक नहीं थे, 2016 या 17-18 में मियां नवाज शरीफ जो मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म थे उनको घर भेजना ठीक नहीं था। आज वो सवालात अपने बाहर निकालने पे अदलिया पर या दूसरे जगहों पे उठा रहे हैं। तो मेरा ये ख्याल है कि उनको ये एडमिट करना चाहिए कि मैं जब बात करता हूँ कि मेरे खिलाफ अदलिया गलत इस्तेमाल हो रही है, तो नवाज शरीफ साहब उनके खिलाफ भी, उस मुंतखब हुकूमत के खिलाफ भी गलत इस्तेमाल हुई थी और वो धरने भी गलत थे। इमरान वसीम साहब, अदालतों के इस्तेमाल का जिक्र अक्सर होता है। मियां नवाज शरीफ तो गिला शिकवा करते हैं, तो उसमें कुछ
वज़न भी नज़र आता है कि मॉनिटरिंग जज लगाया गया, जिस तरीके से उनके खिलाफ फैसले आए। इमरान खान साहब अदलिया के साथ लड़ाई के नतीजे में नहीं निकले। बहुत बहुत शुक्रिया नसरुल्लाह साहब। आप अगर पूरे जो नवाज शरीफ आज बात कर रहे थे, 3 मरतबा वो वज़ीर आज़म बने और 3 मरतबा उन्हें वज़ारत उज़्मा से हटा दिया गया और तीनों मरतबा डिफरेंट तरीके से हटाया गया। उन्हें हटाने का मैकेनिज़्म डिफरेंट था। 93 में देखें 52(8)B का उनके खिलाफ इस्तेमाल हुआ, सदर का अख्तियार था। 1999 में उनके खिलाफ मार्शल लग गया, वज़ारत उज़्मा से उतार दिया गया, टेक ओवर हो गया और 2017 में अदालत के ज़रिए, जजेस के ज़रिए हटा दिया गया। लेकिन ये जो तमाम हकीकतें हैं इसमें ट्विस्ट नहीं है। जो नवाज शरीफ बात करते हैं उसमें ट्विस्ट नहीं है कि उन्हें कैसे हटाया गया। 58(2)B का इस्तेमाल हुआ, मार्शल लग गया, उन्हें रिसीवेबल अमाउंट के ऊपर हटा दिया गया। लेकिन अगर हम जो अभी साकिब भाई बात कर रहे थे कि इमरान खान को समझना चाहिए, वो नहीं समझ रहे। वो अगर समझ रहे होते तो वो सियासी जमातों के साथ बातचीत करने के लिए तैयार होते। सॉरी टू इंटरव्यू, मैंने आपसे जो बुनियादी बात पूछी है, इमरान खान किसी अदालती फैसले के नतीजे में नहीं निकले। बिल्कुल, अदालतों के साथ उनकी महाजराई बनती नहीं। इस मैं उसी पे आ रहा था। इमरान खान साहब बेशक एस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट थी, लेकिन अदम एतमाद के जरिए इख्तियार से निकले। बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, वो निकले हैं अदम एतमाद के जरिए। पहले जो मेरी प्राइम बात थी कि नवाज शरीफ ने जिस तरीके से उनको हटाया गया, ट्विस्ट नहीं किया हकायक को। इमरान खान साहब ने ट्विस्ट किया। जब अदम एतमाद की तहरीक उनके खिलाफ कामयाब हुई, उन्होंने उसे अमरीकी साजिश करार दिया, उसमें एस्टेब्लिशमेंट को भी लपेटा। और खान साहब पहले वजीर आजम थे जो कि अदम एतमाद के नतीजे में निकाले गए थे। जो मैं साकिब भाई की बात पे आया था कि अब आपने सीखना है, खान साहब नहीं सीखे, नहीं समझ पा रहे कि जो कुछ नवाज शरीफ के साथ होता रहा माजी में, उसके बाद तो फिर इमरान खान साहब को सीखना चाहिए। मुज़ाकरात की टेबल पे सियासतदानों के साथ बैठना चाहिए। फिर जिन पे ब्लेम करते हैं, जिनको टारगेट करते हैं, जिन्हें जिम्मेदार ठहराते हैं, उन्हीं के साथ कहते हैं मैंने मुज़ाकरात करने। तो फिर खान साहब ने अगर उनके साथ कुछ गलत हुआ है तो सीखा तो उन्होंने हालात से कुछ भी नहीं। आज भी उन्हीं के साथ बैठने के लिए तैयार हैं। हालांकि जो जितने भी सियासतदान हैं उनके अपने साथी हैं। जैसे हम साथी आपस में साथी होते हैं, भाई होते हैं, सीनियर होते हैं, जूनियर होते हैं, लेकिन एक दूसरे के साथ बैठ के दलाइल के साथ बात करते हैं, एक दूसरे को कन्विंस करने की कोशिश करते हैं। लेकिन यहाँ पे तो वो दरवाज़ा खान साहब खोलने के लिए तैयार ही नहीं। वो दरवाज़ा उन्होंने बंद कर रखा है। अब वो कहते हैं अमरीकी साजिश के जरिए निकाले गए। फिर कभी बात डाल देते हैं साबिक आर्मी चीफ पे, कभी लंदन प्लान का जिक्र करते हैं। और लंदन प्लान का जब जिक्र होता है तो फिर इमरान खान साहब का अपना जिक्र आ जाता है कि 2014 में आज नवाज शरीफ साहब ने उसी बात का जिक्र किया। जब 13 में वजीर आजम बने तो उनके खिलाफ हुई थी ये लंदन साजिश। बिल्कुल। इमरान नसीम साहब एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो बात करेंगे उसी तौहीन अदालत के नोटिस के हवाले से, और क्या जो मुस्लिम लीग नवाज या हुकूमती ज़ुमा जो कुछ कह रहे हैं इससे ज़्यादा बढ़ के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा नहीं कहते रहे, ये भी आपको दिखाएंगे और उस पर तबसरा करेंगे एक ब्रेक के बाद। पुराना एक बार फिर खुशामद। हसन अयूब साहब, आपकी तरफ अपने तीनों मेहमानों की तरफ आने से पहले मैं कुछ आपके सामने वो क्लिप्स दिखाना चाहता हूँ, नाज़रीन भी देखें कि जिस किस्म के अल्फाज का इस्तेमाल किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने, उस पर भी अब लोग सवालात उठाते हैं। कहते हैं इन लोगों को तौहीन अदालत के नोटिस जारी क्यों नहीं किए गए। मैंने अपने आगाज़ में भी एक तफसील बयान की थी कि किस तरीके से माजी में लोग डिस्क्वालीफाई होते रहे, लेकिन हमने तहरीक इंसाफ के कायदीन को अदालतों के ऊपर चढ़ाई के बावजूद डिस्क्वालीफाई होते हुए नहीं देखा। जरा सुनिएगा ये तहरीक इंसाफ के रहनुमा क्या कह रहे हैं। हमारी जो दरख्वास्त है सुप्रीम कोर्ट में वो पेंडिंग है। वो ये चीफ जस्टिस साहब जो है उसको सुनने पर तैयार नहीं है, क्योंकि ये सब बिकाऊ माल है, बिका हुआ माल है। ये ओएसडी बना लिया उस सेशन जज को, तो ये है निजाम अदल जिसे जकड़ कर जंजीरों में बांधा हुआ है। और ये सिर्फ इस्लामाबाद की हाईकोर्ट तक नहीं है महफूज, ये सारी अदालतों में मैं समझता हूँ पाकिस्तान के हाईकोर्ट लाहौर में भी ऐसे ही है, हाईकोर्ट पेशावर में, हाईकोर्ट बलूचिस्तान में, हाईकोर्ट सिंध में। खुला डाका सबने 8 फरवरी को भी देखा। मैंडेट हमारा था और सीटें कहीं और दी गई हैं। चीफ जस्टिस साहब से कहूंगी कि बस करें, अब प्रेशर लेना छोड़ दें, लोगों को, अवाम को इंसाफ चाहिए। ये इस वक्त आप जो विटनेस कर रहे हैं वो है जुडिशल सरेंडर। जुडिशरी अपनी इंडिपेंडेंस खुद एग्जीक्यूटिव के सामने फरोख्त कर रही है, ये नहीं होना चाहिए। काजी फैज ईसा साहब और एक जो नीचे जो जज साहब हैं हाई कोर्ट में, इनको इंतहाई शौक है, इनका मखसूस एक शौक है कि खान और साहब और पीटीआई के जितने भी केसेस हैं वो इन्होंने सुनने हैं, वो किसी और ने नहीं सुनना। हसन अयूब साहब, जान की ईमान पाऊँ, ये जो कुछ आपने सुना तौहीन अदालत है 100%। यानी एक ही सांस में आप
جو معزز جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس شاید آپ اور میں نہیں کہہ سکتے یہ الفاظ، وہ جو الفاظ کہہ رہے ہیں وہ لفظ بھی جو آخر میں انہوں نے بولا، اور پھر چور ڈاکو اور لٹیرا بھی تقریباً کہہ گئے دوسرے سانس میں. تو مطلب اس طرح نہیں ہوتی چیزیں. یعنی آپ ایک پڑھے لکھے آدمی ہیں، آپ ایک پارٹی کی یعنی ذمہ دار پوزیشن کے اوپر ہیں، آپ پارٹی کے ترجمان ہیں، یہ پارٹی کا بیسکلی موقف دے رہے ہیں. تو بیسکلی یہ تو تحریک انصاف کا موقف ہے. میں تو یہی بات کر رہا ہوں کہ یہ جماعت ججز کی کوئی جو ہے نا کوئی کسر نہیں چھوڑتی توہین کرنے کی. توہین سب سے زیادہ کرتی ہے اور پھر سب سے زیادہ جشن مناتی ہے کہ جب ان کے مخالف کو توہین عدالت کا نوٹس ہوتا ہے. لیکن میں حیران ہوں سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر، اپنے معزز چیف جسٹس جو ہے پاکستان کے اوپر، کہ آپ اس میٹر کو کیوں نہیں ٹیک اپ کر رہے. اب دیکھیں جی، اچھا اس میٹر کو بھی ٹیک اپ نہیں کیا. دوسرا تو 25 مئی والی جو سپریم کورٹ کی توہین ہوئی ہے، جو کہ سپریم کورٹ میں تحریری خلاف ورزی کی، اس کے اوپر بھی اس کیس کو آپ جو ہے وہ ٹیک اپ نہیں کر رہے. اور تیسری بات کہ جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو نیب کا جو کیس لائیو ٹیلی کاسٹ نہیں کیا، تو وہ خالی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نہیں ہیں، وہ پورا بینچ نے فیصلہ کرنا تھا. اور یہ بینچ کا فیصلہ ہے، اس میں آپ ایک آدمی کو سنگل آؤٹ کر کے کیا کرنا چاہ رہے ہیں. دیکھیں یہ پریشر بلڈنگ ہے. یہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے ججز کے اوپر اتنا پریشر رکھا جائے کہ وہ ہمارے حق میں فیصلے کرنا شروع کر دیں. آپ دیکھیں پنڈی کے اندر جو 9 مئی کے مقدمات ہیں، اس کے اندر اتنی بڑی تعداد میں ان کے وکلا جاتے ہیں، وہ جو جج صاحب آگے بیٹھے ہوتے ہیں وہ ویسے ہی پریشر کے اندر آ جاتے ہیں. جب آپ اس طریقے سے ہراس کرتے ہیں ججز کو، تو مداخلت تو وہ بھی مداخلت ہے نا. جو 6 ججز فرما رہے ہیں ان کے اوپر اگر مداخلت ہو رہی ہے بقول ان کے، تو جو وکلا جا کر پریشرائز کرتے ہیں. اور مجھے یاد ہے یہ جب چیف جسٹس تھے اطہر من اللہ صاحب اسلام آباد کے، اس وقت جو ہے وہ جب چیمبر کرائے تو وکلا نے گھیراؤ کر دیا. تو یہ بیسکلی رویے ہیں. اور اس کے بعد لیکن یہ دیکھیں اس ٹائم بھی اس طرح کے پریشر بلڈنگ ہے، یہ بھی مداخلت ہے. تو ان تمام مداخلت کو رکنا چاہیے. آپ صرف ایجنسیوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں. آپ کا مقصد یہ ہے کہ بات گھما پھرا کر ہم ایجنسیوں کے اوپر لے آئیں. اب دیکھیں جس طریقے سے اس دن جو معزز جسٹس عامر فاروق صاحب محسن اختر کیانی صاحب نے ریمارکس دیے ہیں، دیکھیں آپ کے پاس کیا ثبوت ہے کہ ایجنسیوں نے وہ بندہ اٹھایا ہے. اور اگر اٹھایا ہے تو آپ پھر آرڈر دے دیں. پھر آپ انتظار کس باتیں کر رہے ہیں؟ اور ایجنسی کے کس شخص نے اٹھایا، پھر آپ کو یہ بھی تو معلوم ہوگا نا، بالکل ٹھیک، نام بھی معلوم ہوگا اس کا. ثاقب بشیر صاحب، یہ جو ساری گفتگو آپ نے سنی، پی ٹی آئی اپنے آپ کو یکدم بری ذمہ کر دیتی ہے. وہ کہتی ہے جی کہ ہم تو تنقید کرتے ہیں اس لیے کہ ہمارے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، اس لیے کہ ججز جو ہیں کہیں ہمیں باعث نظر آتے ہیں، ہمارے فیصلے ہمارے خلاف آ رہے ہیں. لیکن اگر دیکھا جائے فیصلے پاکستان تحریک انصاف کے حق میں آ رہے ہیں. ایون اسلام آباد ہائی کورٹ سے 35 سے زائد جو ہے فیصلے آنا، ان کی سپورٹ ملنا پی ٹی آئی کو. لیکن جس قسم کی زبان استعمال کی گئی سارے قائدین کی طرف سے، صرف پی ٹی آئی کے ترجمان کی طرف سے نہیں، اس میں وکلا بھی ہیں، کھوسا صاحب بڑے سینئر وکیل ہیں. لیکن جو الزامات سپریم کورٹ کے چیف جسٹس پاکستان کے اوپر لگائے جا رہے ہیں، یہ الزامات لگائے جا سکتے ہیں اور ہائی کورٹ پر بھی. اچھا، آپ کے سوال کے 2 پورشن ہیں. ایک تو جو زبان جو پی ٹی آئی کے جو رہنما ہیں، ان کے رؤوف حسن ہیں، لطیف کھوسا صاحب ہیں، دوسرے شعیب شاہین صاحب، جنہوں نے بھی جو زبان استعمال کی، یہ تو کسی کو رائٹ نہیں ہے، بالکل درست نہیں ہے. فیصل واڈا استعمال کرے، مصطفیٰ کمال استعمال کرے، یا شعیب شاہین، یا کوئی بھی کرے، تو وہ ایک ہی اس پہ پیمانے پہ اس کو دیکھا جانا چاہیے. اس پہ کوئی 2 رائے نہیں ہے. لیکن طلبی صرف جو ہے وہ مصطفیٰ کمال صاحب کی اور فیصل واڈا صاحب کی. آپ کسی بھی جج کی کسی بھی ججمنٹ پہ کرٹیسائز کر سکتے ہیں، شدید کرٹیسائز کر سکتے ہیں، تضحیق نہیں کر سکتے، برا بھلا نہیں کہہ سکتے، گالی نہیں دے سکتے، کوئی نام بدل کے آپ بات نہیں کر سکتے. یہ نہیں کرنا چاہیے. یہ تو بالکل 2 رائے نہیں ہے اس میں تو. اور جوڈیشری کو ایکولی دیکھنا چاہیے، بالکل اس میں تو کوئی 2 رائے نہیں ہے. اب دوسری جو بات آپ نے کی کہ پی ٹی آئی کے حق میں فیصلے آتے ہیں، میں اس سے ویسے تھوڑا ڈس ایگری کروں گا. 30 جنوری، 31 جنوری اور 3 فروری، یہ 3 فیصلے اسلام آباد کی جوڈیشری نے کیے جو عمران خان صاحب کے خلاف. یہ 3 فیصلے وہ ہیں جن کے حوالے سے ان کے خلاف والے وکیل بھی یہ کہتے ہیں کہ یار یہ درست نہیں ہوا. اتنے بڑے فیصلے، مطلب دیکھیں کہ پاکستان کی ہسٹری میں سائفر جیسا کیس، ایکس پرائم منسٹر یا جو ایک وزیراعظم پر وہ سے کیس بنا ہے، کیا یہ نہیں چاہیے تھا کہ اس کیس کے سارے تقاضے پورے ہوتے
تاکہ وہ ہم کسی جگہ اس کو بطور جو ہے وہ پروف پیش کر سکتے کہ نہیں یہ بڑے تقاضے پورے ہوئے ہیں, یہ واقعی یہ کیس بنتا تھا. کیا توشہ خانہ کا جو کیس تھا ان کے خلاف, اس میں سارے تقاضے پورے نہیں ہونے چاہیے تھے؟ کیا 3 فروری جو فیصلہ آیا, مطلب 5 دنوں میں 3 بڑے فیصلے دینے کی کیا ضرورت تھی کہ 8 فروری کا انتظار ہے؟ تو یہ ایلیمنٹ بھی ہے, یہ مطلب اس کو بھی اگنور نہیں کیا جا سکتا. پھر جو کیسز کی تعداد ہے اس کو بھی ہم جو ہے وہ اگنور نہیں کر سکتے. جس طرح آپ نے کہا کہ 35 جو ہے وہ ان میں ان کو ضمانتیں ہوتی ہیں, مطلب فرض کریں کہ 35. لیکن میرا اس میں آرگومنٹ یہ ہے کہ کیا ہمارے اسلام آباد میں کسی ایک پولیٹیشین پر ایک وقت میں 35 مقدمے ہیں؟ کوئی مطلب میری کورٹ رپورٹنگ میں تو میرے پاس تو کوئی ایسا ایویڈنس نہیں ہے کہ 35 مقدمے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ بہت ہی ایکسٹرا آرڈینری سچویشن ہے. ایک بندہ جو ہے 73 ایئر اس کی ایج ہے, اس کا کوئی کرمنل ریکارڈ نہیں ہے, 35 یا 135 اس کے مقدمے ہو جاتے ہیں, 35 یا 135 مقدمے ہو جاتے ہیں. تو جب نہیں میں اگست 2023 کے بعد کی بات کر رہا ہوں, یا اس سے پہلے جب مقدمے بننا شروع ہوئے. تو جب مقدمے مطلب فار ایگزامپل اسلام آباد میں 10 جو جگہ احتجاج ہوتا ہے, 10 FIR ہوتی ہیں, بندہ لاہور میں بیٹھا ہوا ہے, 10 کے 10 مقدموں میں آپ ٹاپ پہ اس کا نام لکھ دیتے ہیں. میرے خیال میں یہ تو نیگلیجنس ہے پولیس کی, وہ جو ٹائم ضائع کر رہی ہے کہ اس کا نام لکھ کر. پھر اسی طرح کے اگر 35 کیا میکسیمم 135 بھی آئیں گے تو لا یہ پرمٹ کرتا ہے کہ آپ نے اس کو پروٹیکٹ کرنا ہے. میں آپ سے ثاقب صاحب عرض کروں, آپ کو یاد ہوگا 2014 کے دھرنے اسلام آباد میں مظاہرے ہوئے, قبریں کھودی گئیں, فائرنگ ہوئی, آپ کو پتہ ہے کچھ اس میں کچھ لوگ زخمی بھی ہوئے. خان صاحب کے کچھ کارکن پکڑے گئے, خان صاحب نے تھانے جا کے کارکنوں کو خود چھڑوایا. سسٹم کے لاڈلے خان صاحب تھے, خان صاحب کے خلاف مقدمات نہیں بن سکتے تھے. خان صاحب نے سسٹم کا فائدہ اٹھایا. اب سسٹم پہ آتے ہیں, اب سسٹم پہ میں صرف ایک کامنٹ کر دیتا ہوں. سسٹم اس کا رزلٹ سر یہ نکلتا ہے کہ سسٹم آپ کے ساتھ ہے تو عمران خان صاحب اشتہاری ہوتے ہیں اسلام آباد کی ATC عدالت کے, وہ سپریم کورٹ میں جا کر پناما کیس کی کوریج بھی اس میں پیروی بھی کر رہے ہوتے ہیں, سپریم کورٹ میں موجود بھی ہوتے ہیں, میڈیا ٹاک بھی کرتے ہیں, لیکن ATC کے اشتہاری ہیں. لیکن سسٹم کیونکہ ان کو سپورٹ کر رہا ہے تو ان کو کوئی پکڑنے والا نہیں ہے. وہ تھانے میں جا کر آج ان کی سسٹم کو تنقید بنتی نہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو سسٹم جو ہے نا جب سپورٹ کرتا ہے تو اس کو کوئی ہاتھ بھی نہیں لگا سکتا. رسیم صاحب آپ اس اتفاق کرتے ہیں عدالتی سہولت کاری؟ میں تو یہ کہوں گا کہ جو ہماری عدالتیں ہیں نا اس وقت ملک کے جو حالات ہیں ان کی ذمہ داری پاکستان کی عدالتیں ہیں. آپ ماضی سے خود بھی کنٹیمپٹ لگوانی ہے, مجھے بھی نہیں, میں اور تناظر میں بات کر رہا ہوں, کنٹیمپٹ نہیں لگتی. آپ اگر 1958 سے چلیں گے تو مارشل لا کو کون انڈورس کرتے ہیں؟ وہ پاکستان کی عدلیہ تھی. کاش پاکستان کی عدلیہ اپنے پیروں پہ ٹھہر جاتی تو آج یہ حالات نہ ہوتے. اب یہاں پہ جو بات ہو رہی تھی عمران خان صاحب کے حوالے سے, اگر یہ جو آپ نے 100 ابھی سنائے ہیں اور جو فیصل واڈا کو کنٹیمپٹ کا نوٹس ہوا ہے یا پھر مصطفیٰ کمال کا ہوا ہے, اس میں جو دوہرے معیار نظر آتے ہیں وہ ٹھیک ہے, ہم تحریک انصاف کا بھی نام لے رہے ہیں, ہم دیگر سیاسی جماعتوں کا نام لے رہے ہیں, لیکن دوہرے معیار کہاں سے آ رہے ہیں؟ دوہرے معیار تو وہیں سے آ رہے ہیں جن کو ٹارگٹ کیا گیا. اب آپ دیکھیں اگر رؤف حسن صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ ٹاؤٹ کا لفظ استعمال کریں, وہ بکاؤ کا لفظ استعمال کریں, وہ چوروں ڈاکوؤں کے گروہ کا لفظ استعمال کریں, اب ان کے خلاف اگر کسی نے ایکشن لینا ہے وہ عدلیہ نے لینا ہے, وہ عدلیہ نے لینا ہے. عدلیہ اگر نہیں لے رہی تو ذمہ دار کون ہوگی؟ عدلیہ ہوگی. اب یہ فیصلہ ہوا نا, عدلیہ کیوں نہیں لے رہی؟ سوال تو یہ اصل سوال تو اسی پہ آ رہا ہے نا, لڑ لے جی. اصل سوال اسلام آباد ہائی کورٹ سے لے کے سپریم کورٹ تک. میں ایک اور مثال دینا چاہوں گا. اب میرا پوائنٹ یہاں پر یہ ہے کہ عدلیہ ان کے خلاف ایکشن نہیں لے رہی ہے, درست نہیں, لیکن ان کے خلاف لے رہی ہے, یہ درست ہے, یہ ٹھیک ایکشن لے رہی ہے. ان کے خلاف بھی لینا چاہیے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ان کے خلاف نہیں لینا چاہیے. اگر ان کے خلاف نہیں لے رہی تو ان کے خلاف بھی نہ لے, ایک لاجک یہ دی جاتی ہے. نہیں ہو سکتا ہے عدلیہ جو اس کو دیکھ رہے ہوں گے ڈیفینیٹلی دیکھ رہے ہوں گے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں نصر اللہ صاحب. دیکھیں کہ جب بابر ستار صاحب کے حوالے سے کمپین چلی سوشل میڈیا کے اوپر, اب ججز کے لیٹر کی کیس کی سماعت کے دوران جج صاحب اس پہ بات کرتے ہیں کہ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے. فیصل واڈا پریس کانفرنس کرتے ہیں, جج صاحب کمرہ عدالت میں کہتے ہیں کہ یہ آپ نے عدلیہ کو تھریٹ کیا ہے. لیکن اس سارے حالات میں اگر ہم دیکھیں کہ قاضی فائصہ کے خلاف اگر کہیں پہ بات ہوتی ہے, ان کے خلاف اس قسم کی زبان کا استعمال ہوتا ہے, عامر فاروق کے خلاف اس قسم کی زبان کا استعمال ہوتا ہے. کسی بینچ میں بیٹھے ہوئے کسی جج نے ایک لفظ تک نہیں کہا آج تک کہ یہ کس قسم کی زبان عدلیہ کے خلاف استعمال کی جا رہی ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ کے خلاف استعمال کی جا رہی ہے, سپریم کورٹ کے خلاف استعمال کی جا رہی ہے. کسی جج کا لیٹر تک نہیں آتا
کیا یہ عدالتی معاملات میں مداخلت نہیں, عدالت کے اوپر پریشر ڈالنے کی کوشش نہیں, اس پہ انفلوئنس کرنے کی کوشش نہیں, یہ سارا کچھ یہی ہو رہا ہے. کہ عمران وسیم صاحب ایک اور کمرشل بریک پروگرام میں شامل کر لیں. بحث اس طرف جاتی دکھائی دیتی ہے کہ کیا عدالتیں بھی پریشر لیتی ہیں, سوشل میڈیا کا پریشر, میڈیا کا پریشر, سیاستدانوں کے بیانات کا پریشر. اگر عدالتیں ہی پریشر لے کر فیصلے کریں گی تو پھر انصاف فراہم کیسے کریں گی؟ اس پہ بات کریں گے بریک. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. حسن ایوب صاحب, عدالتیں پریشر لیتی ہیں جو بات کرتے ہیں سوشل میڈیا پہ کمپین چلائی جائے یا سیاسی بیانات آ جائیں, عدالتیں پریشر لے سکتی ہیں؟ سر میں نے تو دیکھا ہے جو لاسٹ ہیرنگ تھی معزز جسٹس عطر من اللہ صاحب نے, جب نیب کی ترامیم والا کیس تھا, اینڈ میں پریشر لیا تو بولا نا پریس کانفرنس کے حوالے سے کہ ہماری پگڑیوں کو فٹ بال بنانے کی بات ہو رہی ہے. اگر انہوں نے پریشر نہ لیا ہوتا تو وہ یہ بات نہ کرتے اٹارنی جنرل کو مخاطب کر کے. تو یہ تو چیز بڑی محسوس ہوئی نا. اور پھر دیکھیں فیصل ووڈا نے جج صاحب کا نام نہیں لیا تھا, انہوں نے کہا کہ اگر کوئی میری پگڑی اچھالے گا تو میں اس کی پگڑی کا رد عمل کے طور پر فٹ بال بناؤں گا. تو یہ بات انہوں نے کی ہے. اس میں میرے خیال کے مطابق فیصل ووڈا نے کوئی تضحیق نہیں کی. تو آپ کو سمجھتے ہیں کہ اس کنٹمپٹ میں کوئی جان نہیں ہوگی؟ میرے خیال کے مطابق جو جواب دیں گے اور جواب کے بعد جو ٹرانسکرپٹ بھی آ جائے گی نا پیمرا کی, تو وہ پڑھ لیں. دیکھیں میں نے مکمل دیکھا ہے, میرا جو کورٹ رپورٹنگ کا تجربہ ہے اس میں فیصل ووڈا صاحب نے اگر ٹیکنیکل بھی کیا ہے تو وہ تضحیق کے زمرے میں یا کنٹمپٹ کے زمرے میں نہیں آتے. اور اگر جو سمجھتا ہے کہ وہ انہوں نے تضحیق کی ہے تو آئی ول سے اس کو ہیئرنگ پرابلم ہے. سنیں تو صحیح نا اس کو. ثاقب بشیر صاحب, اگر کمپیریزن کریں یہ سارے بیانات پاکستان تحریک انصاف کے اور فیصل ووڈا صاحب اور مصطفیٰ کمال صاحب, کون زیادہ آپ کو لگتا ہے کہ کس کے خلاف کیس بننا چاہیے؟ کیس تو وہ میں نے اپنا ویو دیا ہے کہ جس نے بھی تضحیق امیز بالکل کی ہے اور کنٹمپچوس ان کی زبان تھی. اور جو جسٹس عطر من اللہ صاحب کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, جب آپ اوپنلی 3 دنوں میں 1 درجن کے قریب جب پریس کانفرنسز ہوں گی, اوپنلی آپ تھریٹ کریں گے, ایک جج کو تھریٹ کریں گے, ان کو ٹارگٹ کر کے کریں گے, ایک آزاد منش جو جج ہے اور ان کے حوالے سے جتنے بھی اعتراضات اٹھائے گئے ہیں ان تمام کی وضاحت بھی آ چکی ہے. اور وہ جو وضاحت آنی تھی اب اس کو اب فرض کریں فیصل ووڈا صاحب کس پوائنٹ سے ایگریڈ ہے, مطلب انہوں نے ایگریوڈ ہے. انہوں نے کہا کہ مجھے یہ انفارمیشن چاہیے, ہائی کورٹ نے دے دی انفارمیشن, جو بھی دی اس میں کر سکتے ہیں. اب نیکسٹ ان کے پاس آپشن یہ ہے, اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ انفارمیشن یہ ٹھیک نہیں ہے, غلط ہے, سپریم جوڈیشل کونسل مس کنڈکٹ, لیکن یہ اوپنلی تھریٹ کرنا یہ بالکل بھی درست نہیں ہے. یہ تو دھمکی لگانا کہ اب فار ایگزامپل کیا ووڈا صاحب کا کوئی کیس لگا ہوا ہے, کیا ووڈا صاحب کے خلاف جسٹس بابر ستار صاحب نے کوئی فیصلہ دیا ہے, کیا کوئی آبزرویشن دی ہے, کسی اور جج نے دی ہے, کوئی اگریوڈ ہوتا ہے نا. آپ کہہ رہے ہیں جی آپ جو ہے وہ ہمارے ساتھ پیار کریں گے تو لڑیں گے. لیکن ہمارا رویہ یہ ہے کہ زبان ہے اپنے خلاف فیصلے آنے پر سیکھ پا ہو جاتے ہیں, اس میں کوئی نہیں, میرا نہیں خیال. لیکن گزارش یہ ہے کہ کیا تحریک انصاف نے کبھی کوئی فیصلہ اپنے خلاف آنے والا پچھلے 12-13 سالوں میں مانا ہے؟ نہیں, وہ تو کوئی بھی پارٹی نہیں مانتی. جن کے خلاف فیصلے آتے ہیں وہ ڈیفینیٹلی اس پہ بولتے بھی ہیں. پی ٹی آئی زیادہ بولتی ہے, میں ایگری کرتا ہوں, زیادہ بولتی نہیں ہے, کمپین چلاتی ہے, لیکن جو جوتے مار رہے تھے پوسٹروں کے اوپر. ایک چیز جو ہے اس کے حوالے سے میرا ویو بڑا ذاتی طور پہ کلیئر ہے کہ 13 جنوری کا سپریم کورٹ کا فیصلہ کسی طور پہ بھی درست نہیں تھا, وہ نہیں آنا چاہیے تھا, پولیٹیکل میٹر تھا. اس کو ٹیکنیکل گراؤنڈ کے آپ نے ایک پوری پولیٹیکل پارٹی کو اٹھا کے باہر پھینک دیا, اور اس کے بعد 8 فروری سے آج تک ٹیکنیکل گراؤنڈ پر وہ ایشوز جو ہے آئے ہوئے ہیں. الیکشن سے چند روز پہلے اس طرح کا فیصلہ, میں تو حیران ہوں کہ سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ جو ہے کیسے دے دیا. ٹھیک ہے عمران وسیم صاحب, فیصلے پہ اعتراضات تو کیے جا سکتے ہیں, لیکن جس طریقے سے رویہ تحریک انصاف کا, میڈیا میں کوئی بات کرے اس کے خلاف کمپین شروع کر دو, عدالتی فیصلہ ہے ان کے خلاف کمپین شروع کر دو, اسٹیبلشمنٹ کے خلاف پوری ایک سوشل میڈیا کمپین شروع کر دیں. تحریک انصاف کے نزدیک معافی کسی کی نہیں ہے. اگر ان کے ساتھ ہیں تو معافی ہے, اگر ان سے سوال کریں تو معافی والی گنجائش کوئی نہیں ہے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہی ہو رہا ہے کہ جہاں ہم نے دیکھا کہ تحریک انصاف کے حق میں فیصلہ آیا ہے تو تحریک انصاف نے کہا کہ آئین اور قانون کی فتح ہوئی ہے. جہاں تحریک انصاف کے خلاف فیصلہ آیا ہے تو تحریک انصاف نے ان ججز کے ساتھ یا اس بینچ کے ساتھ کیا کیا, اس عدالت کے ساتھ کیا کیا, وہ آپ کے سامنے ہے. اب یہ جو بات ہو رہی تھی کہ وہ بلے کے نشان والا 13 جنوری کا جو فیصلہ تھا وہ سیاسی کیس تھا, تو یہ کہیں نہیں لکھا کانسٹیٹیوشن میں یا قانون میں کہ اگر سیاسی کیس آیا تو اس کا فیصلہ سیاسی انداز سے کیا جائے. بات یہ ہے کہ اس قانون کو, اس مقدمے کو آپ نے آئین اور قانون کے تناظر میں دیکھنا ہے. آپ کانسٹیٹیوشن نکال کے دیکھ لیں, کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 17 نکال کے دیکھ لیں, الیکشن ایکٹ کے جو سیکشنز ہیں 205 سے لے کے 215 تک چلے جائیں,
وہ جو چیز اس میں لکھ دی گئی ہے اس کے مطابق فیصلہ ہے. آپ اگر اس میں سنگل آؤٹ قاضی فائصہ کو کر رہے ہیں تو اس کے ساتھ محمد علی مدر صاحب بھی تھے, اس میں مسرت ہلالی صاحبہ بھی تھیں, تو پھر کیا وجہ ہے کہ سنگل آؤٹ صرف قاضی فائصہ کو کیا گیا؟ قاضی فائصہ کا تو 3 ججز میں سے ایک کا فیصلہ تھا, ساتھ میں رائٹ اور لیفٹ 2 ججز اور بھی بیٹھے تھے. ذرا کوئکلی رسپانس حسن صاحب اس پہ کر دیں. میں چاہتا ہوں پروگرام ختم ہونے سے پہلے موجودہ جو حالات ہیں, عدلیہ مقننہ ایک لڑائی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے, جوڈیشل ریفارمز کی وجہ سے؟ جی بالکل, وہ بھی پرابلم ہے, وہ بھی ریزن ہے. اور جوڈیشل ایکٹیوزم اپنی دائرہ اختیار سے ہمارے ججز اتنے باہر جا چکے ہیں کہ اب ان کو اپنے دوبارہ دائرہ اختیار کے اندر جو کہ ایکچول ان کا ہے اس کے اندر آتے ہوئے ان کو بڑی پرابلم ہوتی ہے. اب ان کو دیکھیں, ججز کو تو ریمارکس دینے چاہیے. جو باہر کے ممالک میں جو ججز ہوتے ہیں وہ تو ریمارکس نہیں دیتے, چپ کر کے بیٹھتے ہیں, فیصلہ دے دیتے ہیں. وہ ایک ٹائم ہوتا ہے, وہ ٹائم چلتا ہے, اتنا ٹائم اس بندے نے وکیل نے آرگومنٹ کرنے ہیں اور اگلا بندہ آ جاتا ہے اور فیصلہ سنا دیتے ہیں. کیوں جی ثاقب صاحب, لگتا ہے آپ کو کہ عدالتی ریفارمز کا جو تذکرہ ہوا اس کے بعد عدالتی فیصلے بھی بڑے ذرا حکومت کے خلاف آنا شروع ہو؟ نہیں بالکل بھی نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ عدالتی ریفارمز کی بات بعد میں شروع ہوتی ہے. اس سے قبل ہی یہ آپ جو ہائی کورٹ کے ججز کے خط دیکھیں, وہ 10 مئی 2023 سے اور اس سے پہلے یہ معاملات شروع ہوئے. پورا سال یہ انسائیڈ چیزیں چلتی رہیں, پھر 25 مارچ آیا, اس کے بعد یہ ہوا. اس کا ریفارمز 8 فروری سے پہلے شروع ہو گیا تھا. نہیں, اس کا ریفارمز کے ساتھ بالکل کوئی تعلق نہیں ہے. لاہور ہائی کورٹ یا پشاور ہائی کورٹ یا جو بلوچستان ہائی کورٹ جو شعر و شاعری کر رہی ہے, وہ اس کا تعلق پچھلے 2-4 سال یا ایک لمبے عرصے کے ساتھ ہے کہ یہ چیزیں ہوتی ہیں, یہ ایگزسٹ کرتی ہیں. میرا نہیں خیال کہ ریفارمز کے ساتھ. عمران وسیم صاحب ایگری کرتے ہیں آپ اس سے؟ میں کہتا ہوں پارشلی میں اس کے ساتھ ایگری کروں گا کہ جب وہ ریفارم والی بات ہوئی اور پھر سبسٹینشیٹ بات ہوئی ہے کسی فورم کے اوپر, اس کے بعد چیزیں اس طریقے سے چلیں, لگتا ہے کہ ایسا ہے کہ اس کا افیکٹ لیا گیا ہے اور نیگیٹو لیا گیا اور چیزیں خراب ہوئی ہیں. لیکن اگر ہم ماضی میں جا کے دیکھیں, یہ جو بات ہو رہی تھی کہ ججز نے خط لکھا ہے, فلاں ہوا ہے, تو ججز کے خط کے حوالے سے بھی ابھی جو کنٹیمپٹ کی کارروائی اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوئی ہے, تو اس میں تو سپریم کورٹ نے ان سے کہا بھی آپ کے پاس اختیار ہے, آپ کے پاس لیگل کور موجود ہے, آپ کے پاس پروٹیکشن موجود ہے, تو وہ جو اختیار تھا وہ آج تک کیوں نہیں استعمال ہوا, اس کا بھی تو کسی نے جواب دینا ہے کہ نہیں دینا. عمران وسیم صاحب, ثاقب بشیر صاحب, حسن ایوب صاحب, آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. ناظرین, آج کا پروگرام تھا, انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.